ஹசரத் ஐயான் سید بیٹھے ہو اجازت ہے ایک بار بنا بسم اللہ کہہ رہا صحت واسطے دعا منگے گا کہ وہ جملے آج ہی نہ صرف آس نو تک مولا دی زندگی کرے میری ماں میری بہن
ਵਾਸਤੇ ਨਾ ਪਰਦਾਦਾਰਾ ਪੱਥਰਾਂ ਦਾ ਮਾਤਮ ਕੀਤਾ। ਹੁਸੈਨ ਫਰਮਾਂਦੇ ਨੇ ਮਾਫੀਲਾ ਸਾਡੇ ਦਾ ਪਿਆਰ ਮਸਤੂਰ ਮੌਜੂਦ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਅਕਬਰ ਦੀ ਸੱਚੀ ਮਾਂ ਲੈਲਾ ਨਜ਼ਰ ਨਹੀਂ ਪਈ ਆਉਂਦੀ। جناب جس وقت دی اکبر نو بنسی لگی ہے مینوں خیمے دا دروازہ نہیں پیا لبدا، او میرا بازو پکڑ کے اکبر دی لاش تے گھنوان مار لو سو یار ماں اکبر دی اکبر دی لاش تے آئی جوانی مان شروع کیتا ہے زمین کربلا زلزلہ آیا ہے عرش لے آئے ارشاد قدرت ہے جبریل جلدی جا او میرے عاشق حسین نو آکھ جلدی کرے لیلہ نو اکبر دی لاش تو جدا کرے او میرے نبی رون دے پیر حسین اس لیلہ کیا پہ کر دیے بی بی رو کے آ دیے او بیٹی منا تائی پیو اکبر دا کھینچ لی شاہ نے سینہ اکبر سے سینہ سیل لیلہ کے کلیجے میں سینہ آج بھی ہے۔ ارباب آزاد تشریف رکھیں، یہ تھے جناب زاکریہ علیہ یاسین بشیر حسین سالک صاحب، اب مولا کے بہترین مددہ زاکریہ علیہ ادھار محسن رضا تھیم صاحب زینت منبر ہو چکے ہیں، فضائل و مصائب آل محمد بیان فرمائیں گے۔ نہ جانے کتنے یوسف چھپا دیے علی اکبر کی شکل میں، اللہ نے دو محمد بنا دیے شبیر کے لیے۔ جناب زاکریہ علیہ یاسین محسن رضا تھیم صاحب فضائل و مصائب آل محمد بیان فرمائیں گے۔ بآواز بلند صلوات، یا رسول اللہ، یا رسول اللہ، یا علی علیہ السلام، اللہم صلی علی محمد و آلِ محمد۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یا ایھا الانسان ما غرک سلوات،
تالیاں ڈھیر سارے بیٹھے ہو صلوات عظیم عبادت سارے بلند آواز نال پڑھو بابا او آیا